بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكادوا ليفتنونك عن الذي أوحينا إليك لتفتري علينا غيره وإذا لاتخذوك خليلا. ولولا أن ثبتناك لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا. إذا لاذقناك ضعف الحياة وضعف الممات ثم لا تجد لك علينا نصيرا. وإن كادوا ليستفزونك من الأرض ليخرجوك منها وإذا لا يلبثون خلافك إلا قليلا. سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا ولا تجد لسنتنا تحويلا. اور وہ لوگ تو چاہتے تھے کہ آپ کو بچلا دیں اس چیز سے جو وحی بھیجی ہے ہم نے آپ کی طرف، تاکہ جھوٹ بنا لائے تو ہم پر وحی کے علاوہ، اور تب تو بنا لیتے تجھ کو وہ دوست، اور اگر یہ نہ ہوتا کہ ہم نے تجھ کو سنبھالے رکھا ہو تو ان کی طرف جھکنے لگ جاتا تھوڑا سا، تب تو ضرور جگاتے ہم تجھ کو دوگنا مزہ زندگی میں اور دوگنا مرنے میں، پھر نہ پاتا تو اپنے واسطے ہم پر مدد کرنے والا. اور وہ تو چاہتے تھے کہ گھبرا دے تجھ کو اس زمین سے، تاکہ نکال دے تجھ کو یہاں سے، اور اس وقت نہ ٹھہریں گے وہ بھی تیرے پیچھے. مگر تھوڑا دستور چلاتا ہے ان کے رسولوں کا جو تجھ سے پہلے ہم نے بھیجے ہیں اپنے پیغمبر، اور نہ پائے گا تو ہمارے دستور میں تفاوت یعنی کوئی تبدیلی. بعض اندھے شریر خود تو راہ پر کیا آتے، بڑے بڑے آنکھوں والوں کو بھی بچکانا چاہتے ہیں، بہکانا چاہتے ہیں. چنانچہ کفار مکہ کی اس بے حیائی اور جسارت کو دیکھیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر ڈورے ڈالتے ہیں کہ خدا نے جو احکام آپ کو دیے ہیں اور وحی بھیجی ہے اس کا ایک حصہ ان کے خاطر سے آپ معاذ اللہ چھوڑ دیں یا بدل ڈالیں. کبھی حکومت، دولت و حسین عورتوں کا لالچ دیتے ہیں، کبھی کہتے ہیں کہ ہم آپ کے تابع ہو جائیں گے، قرآن میں صرف وہ حصہ نکال دیجئے جو شرک و بت پرستی کے رد میں ہے. اگر آپ علی اعظم باللہ بفرض محال ایسا کر گزرتے تو بے شک وہ آپ کو گاڑا دوست بنا لیتے. لیکن آپ کا جواب یہ تھا، خدا کے قسم اگر تم چاند اور تارے لا کر میرے ایک مٹھی میں اور سورج اتار کر دوسری مٹھی میں رکھ دو، تب بھی محمد اس چیز کو چھوڑنے والا نہیں صلی اللہ علیہ وسلم جس کے لیے خدا نے اسے کھڑا کیا ہے، یہاں تک کہ وہ اپنا کام پورا کرے یا اس راستے سے گزر جاوے. ترکن و رکون سے بنا ہے جو ادنا جھکاؤ اور خفیف میلان قلب کو کہتے ہیں. اس کے ساتھ شیئاً قلیلہ بڑھا دیا گیا تو ادنا سے ادنا ترین مراد ہوگا. پھر لقد کتا فرما کر اس کے وقوع کو اور بھی گھٹا دیا، یعنی اگر یہ بات نہ ہوتی تو آپ پیغمبر معصوم ہیں جن کی عصمت کے سنبھال حق تعالیٰ نے اپنے لیے خاص کر لی ہے، تو ان چالاک شریروں کے فریب بازیوں سے بہت ہی تھوڑا سا ادھر جھکنے کے قریب ہو جاتے. مگر انبیاء کی عصمت کا تکفل ان پر اللہ جل جلالہ نے اپنے ذمے لے لیا ہے، اس لیے اتنا خفیف جھکاؤ بھی نہ پایا گیا. اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم میں تقویٰ کی فطری قوت کس قدر مضبوط اور ناقابل تزلزل تھی. اس سے بھی حضور کے فضل و شرف کا نہایت لطیف پیرائے میں اظہار مقصود ہے. مقربین کے لیے جیسے انعامات بہت بڑے ہیں، نزدیکاں را بیش بوت حیرانی، اس قاعدے سے ان کی چھوٹی سی چھوٹی غلطی یا کوتاہی پر اعتاب کہیں زیادہ ہوتا ہے. جیسے ازواج مطہرات سے فرمایا تھا، یعنی اس نبی میتی میں ان کو نب فاحشتی مبین، یعنی اگر تم میں سے کوئی کھلی بیائی کو لے آئے تو اس کے لیے دوگنا عذاب ہوگا، تو بتلا دیا کہ آپ کا مرتبہ معمولی نہیں ہے. اگر بفرض محال ادنا سے غلطی ہو تو دنیا میں اور برزخ میں و آخرت میں دوگنا مزہ چکھنا پڑے گا. مومن کو چاہیے کہ نایات کے تلاوت کرتے وقت دو زانوں بیٹھ کر انتہائی خوف و خشیت کے ساتھ حق تعالیٰ کے شان جلال و جبروت میں غور کرے، اور وہی کہ جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا، اللہم لا تکل الی نفس طرفت عین، خدا بندہ
چشم زدن کے لیے بھی مجھ کو میرے نفس کے حوالے نہ کیجیے، یعنی ہمیشہ اپنے حفاظت و کفالت میں رکھیے۔ چاہتے ہیں کہ تجھے تنگ کر کے اور گھبرا کر مکے سے نکال دیں، لیکن یاد رکھیں کہ ایسا کیا تو وہ خود زیادہ دنوں تک یہاں نہ رہ سکیں گے۔ چنانچہ اسی طرح واقع ہوا، ان کے ظلم و ستم حضور کی ہجرت کا سبب بنے۔ آپ کا مکہ سے تشریف لے جانا تقریباً ڈیڑھ سال بعد مکہ کے بڑے بڑے ناموں اور سرداروں کو گھروں سے نکلنے پر اور میدان بدر میں نہایت ذلت کے ساتھ ہلاک ہونے کا ذریعہ بنا، اور اس کے پانچ چھ سال بعد مکہ پر اسلام کا قبضہ ہو گیا، کفار کی حکومت و شوکت تباہ ہو گئی، اور بالآخر بہت قلیل مدت گزرنے پر مکہ بلکہ پوری جزیرۃ العرب میں پیغمبر علیہ السلام کے ایک مخالف بھی باقی نہ رہا۔ ہمارا یہی دستور رہا ہے کہ جب کسی بستی میں پیغمبر خدا کو نہ رہنے دیں تو بستی والے خود نہیں رہتے۔ ان آیتوں میں خطاب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ہے، اور جیسا کہ آپ نے ابھی سنا کہ ان آیات کو پڑھتے ہوئے آدمی کو دو زانوں بیٹھ کر لرزاں و ترساں اللہ تبارک تعالیٰ کی شان جلال و جبروت پر غور کرنا چاہیے کہ بے شک اللہ کیسے بے نیاز ہے اور باقی سب اللہ تبارک تعالیٰ کے مخلوق ہے۔ چنانچہ حکیم الامت تھانوی علیہ رحمہ فرماتے ہیں، سورہ بنو اسرائیل میں دو آیتیں ایسی ہیں، ایک عمل کے اعتبار سے اور دوسرا علم کے اعتبار سے، کہ کسی آدمی کو اس کے اوپر ناز نہیں کرنا چاہیے، کسی کو عمل کی توفیق مل رہی ہے تو اللہ ہی کے دینے سے، اور علم اگر کسی کو ملا تو اللہ ہی کے لیے، اللہ ہی کے دینے سے عطا ہوتا ہے، نہ کسی کے پاس اپنا ذات علم ہے نہ کوئی اپنے طور پر اپنے پاس آئے و تقوی کا دعویٰ کر سکتا ہے جب تک کہ اللہ تعالیٰ ایک مدد شامل حال نہ ہو۔ چنانچہ ان آیتوں کا مختصر سا خلاصہ سنیے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب قرآن مجید مشرکین مکہ کے سامنے تلاوت فرماتے اور اس کے طرف آنے کی دعوت دیتے تو وہ شریر بدخماش لوگ خود تو کیا آتے، کہتے کہ آپ ہمارے ساتھ تھوڑا سا کمپرمائز کر لیجئے، کبھی تو ترغیب کے ذریعے سے اور کبھی ترہیب کے ذریعے سے، یعنی کبھی لالچ دے کر اور کبھی ڈرا دھمکا کر۔ لالچ کیا، جیسے یوں کہا کہ مکے کی بیٹیاں حاضر ہیں، آپ جس کو چاہے منتخب کر لو، ہم آپ سے اس کی شادی کروا دیں گے، اور اگر مال و دولت چاہتے ہو تو خزانے آپ کے قدموں میں ڈالنے کے لیے تیار ہیں، اور اگر بادشاہ چاہتے ہو تو ہم آج سے آپ کو اپنا بادشاہ تسلیم کر لیں گے، اور اگر ایسا نہیں ہے، کہیں خدا نخواستہ دماغی توازن خراب ہو گیا، تو ہم اس کے علاج کے لیے بھی حاضر ہیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان تمام باتوں کو رد فرمایا اور ارشاد فرمایا کہ اگر تم لوگ میرے ایک ہاتھ میں چاند اور دوسرے ہاتھ میں سورج لا کر رکھ دو تب بھی میں اپنے اس کام سے باز آنے والا نہیں ہوں، یہاں تک کہ اللہ تبارک تعالی اس کام کی تکمیل فرما دیں یا اس کے لیے میں اپنی جان کی قربانی دے دوں۔ جب یہ کام نہیں چل سکا تو پھر انہوں نے یوں کہا کہ اچھا ٹھیک ہے، کم از کم ایسا تو کرو کہ قرآن مجید کے بعض اجزاء اور بعض آیتوں کو نکال دو جس میں ہمارے بتوں کی توہین کی گئی ہے۔ توہین کیا کی گئی، اس کی حقیقت کو بتلایا گیا، یہ نہ نفع کے مالک ہیں نہ نقصان کے، لہٰذا اس طرح جس میں شرک اور بت پرستی کو بیان کیا گیا ہے آپ اس کو نکال لو تو ہم پھر آپ کی باتوں کو مان لیں گے۔ اس کے جواب میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، لوگ تو چاہتے تھے کہ جو وحی ہم نے آپ کی طرف کی ہے اس سے آپ کو بچکا دیں، بچلا دیں، آپ کو اس سے ہٹا دیں تاکہ آپ جھوٹ بنا کر اللہ کی طرف پیش کرے اور کہے کہ ہاں واقعی اللہ نے ویسے کہا جیسا کہ تم چاہتے ہو، اور ایسی صورت میں جب آپ ان کی منمانی باتوں کو مان لیتے تب پھر یہ آپ کو ضرور دوست بناتے، لیکن انجام کیا ہوتا، اس آیت کو بیان کرتے رونگٹے کھڑے ہوتے ہیں۔ اللہ فرماتا ہے اگر ہم آپ کو سنبھالتے نہیں، اگر ہم آپ کو سہارا نہ دیتے تو ہو سکتا ہے کہ آپ کچھ نہ کچھ ان کی طرف جھکنے لگتے، لیکن ہم نے آپ کو سہارا دیا، اور چونکہ آپ نبی ہیں اور نبیوں کی عصمت ہمارے ذمے، اس لیے آپ جھکنے سے باز رہے ہیں۔ لقد کی تتر کو نیلیم شہن کلیلا، عربی دان جانتے ہیں کہ ایک قادہ ایسا فعل ہے کہ مثبت کے مندر آتا ہے تو منفی کے معنی پیدا ہوتے ہیں، اور منفی کے مقام پر آتا تو مثبت، یعنی آپ جھکے تو نہیں تھے لیکن دل میں ہلکا سا خیال اگر آ سکتا تب بھی، اگر آپ ایسا کرتے تو ہم آپ کے اس دنیا میں اور آخرت میں دوگنا عذاب چکاتے۔ ذرا غور تو کرو یہ خطاب کس سے ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے، جب اللہ یہ فرماتے ہیں کہ اگر آپ مشرکین کی طرف جھکنے لگتے
تو لا ذقنا کا ضعف الحیات و ضعف الممات، ہم ضرور چکھاتے آپ کو اس دنیا میں بھی دوگنا مزہ اور آخرت میں بھی دوگنا مزہ، اور پھر آپ ہم پر اپنا کوئی مدد کرنے والا نہ پاتے۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ خطاب ہے تو میری آپ کی کیا حیثیت ہو سکتی ہے؟ اس لیے زیادہ حق سے ہٹنا اپنے آپ کو تباہ و برباد کرنا ہے۔ اور فرمایا کہ یہ چاہتے تھے کہ مکے کی سرزمین سے تم کو گھبرا کر نکال دے، لیکن آپ کے نکالنے کے بعد یہ بھی کام آ سکون سے رہ سکتے ہیں، کیونکہ اللہ کی سنت یہ ہے جب بھی لوگوں نے نبی کو تکلیف دی، ان کو ہجرت سے مجبور کیا اور وہاں سے نکال دیا، نکلنے کے بعد اللہ تبارک تعالیٰ کا عذاب آیا ہے اور پوری بستی کو اللہ نے صفحہ ہستی سے مٹا دیا۔ یہ تو صرف حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم صدقہ اور طفیل اور آپ کے دعا کا نتیجہ ہے کہ اللہ تعالیٰ پوری بستی کو اور پورے قوموں کو ہلاک نہیں کریں گے، جزوی طور پر عذاب آئے گا۔ چنانچہ مکے سے آپ کو نکالا گیا اور ایسے حالت میں نکالا گیا کہ 100 پہلوان آپ کے قتل کے در پہ تھے، لیکن اللہ نے حفاظت کی، 3 دن غار ثور میں آپ نے پناہ لی۔ اس کے بعد مدینہ کو اللہ تعالیٰ نے آپ کا مسکن بنایا، اور پھر 1.5 سال کے بعد غزوہ بدر پیش آیا، اس میں مشرکین کے بڑے بڑے 70 سردار مارے گئے، اور پھر ہجرت کے 8ویں سال فاتحان انداز میں اللہ تعالیٰ نے مکہ مکرمہ میں آپ کو داخل فرمایا اور بتلا دیا کہ رسولوں کو نکالنے کے بعد لوگ سکون اور اطمینان سے نہیں رہ سکتے۔ اللہ تبارک تعالیٰ کا یہ طریقہ ہے جو پہلے سے جاری ہے، ولا تجد لسنتنا تحویلا، اور آپ ہمارے طریقے میں کوئی تبدیلی نہیں پائیں گے۔ آیات کا خلاصہ یہ ہوا کہ آدمی کو نہ اپنے علم پر زعم ہونا چاہیے نہ اپنے عمل پر۔ اگلی آیت آ رہی ہے اسی سورت کے اندر، جس میں اللہ تعالیٰ نے علم کے بارے میں فرمایا ہے کہ اگر ہم چاہیں تو اس بات پر بھی قادر ہیں جو وحی آپ کے طرف کی گئی ہم اس کو واپس لے لیں یا اس کو روک دیں، تو بھلا بتلائیے پھر آپ کے پاس کون علم لانے والا ہے؟ تو معلوم ہے کہ علم بھی اللہ کی طرف سے اور عمل بھی اللہ ہی کی طرف سے، اس لیے بندہ عاجز کو عاجزی اور انکساری بہت زیادہ ضروری ہے۔ اس کی مثال تم یوں سمجھو کہ بادشاہ کسی حقیر آدمی کو اپنے لیے خادم بنا دے کہ تم میرا یہ کام کرو، اور وہ خادم کہنے لگے کہ میرا احسان ہے کہ میں بادشاہ کی خدمت کر رہا ہوں، تو لوگ کہیں گے ارے بے وقوف، تیری کوڑی برابر حیثیت نہیں ہے، بادشاہ کا تجھ پر احسان ہے کہ اس نے تجھ کو اپنا خادم بنا کر رکھا ہے، ورنہ اس کو تو ہزاروں لوگ مل سکتے ہیں۔ اس طرح کسی کو اللہ تعالیٰ نے اپنے سامنے سجدہ ریز ہونے کی توفیق فرمائی اور وہ کہتا ہے کہ میں سجدہ کر کے اللہ پر احسان کر رہا ہوں، تو اس سے بڑھ کر نادانی کیا ہو سکتی ہے؟ اللہ کا احسان ہے کہ اس نے ہم کو اس کا اہل بنایا۔ اللہ قدر دانے کی توفیق نصیب فرماوے۔ سبحان اللہ وبحمدہ، سبحانک اللہم وبحمدک، ونشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک۔